يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. معاشرے کے لوگ پنج وقتہ مسجد میں آ کر
بجماعت نماز ادا کریں گے تو ان کے اندر آپس میں پیار و محبت اخوت و بھائی چارگی پیدا ہوگی اور آپس میں ایک دوسرے کا تعارف ہوگا, آپس میں ایک دوسرے کی محبت جاگے گی, ایک دوسرے کی اچھائیوں میں خوشیوں میں غموں میں شرکت کا موقع ملے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور معاشرے کو مسجد میں آ کر نماز باجماعت ادا کرنے کے حکم کے ساتھ یہ بات بھی بتائی گئی کہ یہ کام انجام دینے کے لیے روئے زمین پر مساجد کا پایا جانا بھی ضروری ہے. جب ہمارے محلے میں ہمارے علاقے میں جب مسجد ہوگی تو ہی ہم سب کے سب آ کر یہاں نماز ادا کر پائیں گے. اگر محلے میں مسجد نہ ہو, علاقے میں مسجد نہ پائی جائے, پھر نماز باجماعت کے قیام کا تصور ہم لوگ نہیں کر سکتے, ممکن ہی نہیں ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ عہد نبوت سے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہی روئے زمین پر مساجد کے بنائے جانے کا سلسلہ شروع ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں اور جب ہجرت کر کے مدینہ پہنچے, مدینہ منورہ میں مسجد سے ہی معاشرے کے تمام مسائل کا حل فرمایا کرتے, مساجد سے ہی لوگوں کے دلوں میں پیار و محبت کا ایک پیغام دینے کی کوشش کرتے, مساجد سے ہی محلے کے جتنے مسائل ہوتے ان کو حل کرنے کی کوشش کرتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ جب ہجرت کر گئے تو سب سے پہلے آپ نے وہاں مسجد کی بنیاد ڈالی جسے مسجد نبوی کہا جاتا ہے. تو شروع دور سے ہی مسلمانوں کے اندر ایک بھلائی اور بہتری پیدا کرنے کے لیے مساجد کے قیام کا حکم دیا گیا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید نے بیان فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. انسان کا جو انسان کی پیدائش کا جو بنیادی مقصد عبادت کہا گیا وہ عبادت مسجد میں ہی ہوا کرتی ہے. جب تک ہمارے ماحول میں ہمارے مابین ہمارے درمیان مسجد نہیں رہے گی تب تک ہماری پیدائش کا مقصد ہی ادا نہیں ہو سکتا. کیونکہ اللہ نے کہا میں نے انسانوں کو جنوں کو میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عبادت کا بنیادی مرکز مسجد, مسجد ہی عبادت کا مرکز. ایک بات الگ ہے آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی کچھ عبادات ادا کر سکتے ہیں, ذکر و اذکار کی شکل میں, صدقہ و خیرات کی شکل میں, تلاوت قرآن کی شکل میں, مختلف عبادات آپ چلتے پھرتے ادا کر سکتے ہیں, لیکن عبادات کا محور عبادات کا مرکز یہ مسجد ہے. مسجد سے ہی وہ تمام تعلیمات آپ کو ملیں گی, مسجد سے ہی وہ تمام اصلاح آپ کی ہوگی, مسجد سے ہی وہ مسائل آپ جان پائیں گے. مسجد نہ ہوگی ہماری زندگی دینیات سے ہٹ جائے گی. ہمارے پیدائش کا جو بنیادی مقصد ہے اس مقصد سے ہی ہٹ جائے گا. اللہ رب العالمین نے پیدائش کا جو مقصد بتایا وہ مقصد بھی مساجد سے ہی ادا ہو سکتا ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا کہ اگر ایک انسان کو اپنا ایمان بچانا ہے, ایمان کو مضبوط کرنا ہے, ایمان کو محفوظ کرنا ہے تو اسے پابندی کے ساتھ مسجد میں آنا پڑے گا, پابندی سے مسجد میں آنا پڑے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا اذا رأیتم الرجل يتعاهد المسجد فاشهدوا له بالایمان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی کو تم پانچ مرتبہ دی
کو آتے ہوئے دیکھو عبادت کے لیے. آج ہمارے بہت سارے لوگ مسجد کو آتے ہیں, جو پڑوس میں کام کرتے ہیں, پڑوس میں دکانیں ہیں, مسجد کو آتے ہیں صرف پیشاب پاکانے کے لیے. استغفراللہ. یہ نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو آدمی پانچ مرتبہ دن میں عبادت کی غرض سے مسجد میں آتا ہے اس کے ایمان کی گواہی دو, اس کے اسلام کی گواہی دو. آپ نے اس حدیث میں بیان فرمایا جو آدمی مسجد کو پابندی سے حاضری دے گا وہ اپنے ایمان کی حفاظت کر رہا ہے, اپنے ایمان کو محفوظ کر رہا ہے, اور کل قیامت کے دن اپنے کامیابی کی سیڑھیاں بچا رہا ہے, منزلیں طے کر رہا ہے. آپ نے اس حدیث میں بات بیان فرمائی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ میں بیان فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر. اللہ کے گھروں کو وہ آباد رکھتے ہیں, اللہ کے گھروں کو آباد وہ رکھتے ہیں جن کے دلوں میں ایمان کی چنگاری ہوتی ہے, جن کو ایمان پیارا ہوتا ہے, جن کو دین سے محبت ہوتی ہے, جن کو اللہ اور اس کے رسول سے انتہا درجے کی پیار و محبت ہوتی ہے, وہ لوگ مسجد کو آباد کرتے ہیں, وہ لوگ مساجد کو آباد کرتے ہیں. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے یہ بات بیان فرمائی. تو معلوم یہ ہوا کہ انسان کے اپنی ذاتی اصلاح کے بعد معاشرے کی اصلاح کے لیے, انسان کی دنیا و آخرت کی کامیابی کے لیے, انسان کے ایمان کی مضبوطی کے لیے, انسان کے ایمان کی حفاظت کے لیے ماحول اور معاشرے میں مساجد کا پایا جانا بہت ضروری ہے. جب تک ہماری یہ مرکزیں نہیں اب وجود میں آئیں گی, جب تک ہمارا یہ مرکز نہیں بنے گا تب تک ہمارے قوم اور معاشرے کی اصلاح ناممکن ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا جو آدمی ایک مقصد لے کر, ایک کام لے کر, ایک نیت لے کر مسجد کو آتا ہے فہو حق, تو وہ اس کا مقصد پورا ہو گیا, اس کا وہ مقصد پورا ہو گیا. آپ نے بیان فرمایا اس حدیث میں اگر کوئی انسان بے روزگار ہے, وہ روزی کی تلاش میں, روزی کے آسانی کی نیت سے مسجد کو نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے, پڑھنے نماز آ رہا ہے لیکن اس کی نیت روزی کا حصول ہے, فہو حق, تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اس کا وہ مقصد پورا ہو گیا, اس کا وہ مقصد پورا ہو گیا. کوئی بیمار ہے, کوئی بیمار ہے, شفا کی نیت سے مسجد کو آتا ہے نماز پڑھنے کے لیے, وہ چاہتا ہے کہ میں مسجد کو جا کر نماز پڑھوں اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شفا عطا کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کی نیت پوری ہوگی, اس کا مقصد پورا ہو گیا. اللہ تعالیٰ اپنے گھر کو, اس کا بندہ جو نیت لے کر آتا ہے, اللہ تعالیٰ اس نیت کو پورا فرماتا ہے, اس نیت کو پورا فرماتا ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں حضرات عہد نبوت سے آج تک روئے زمین پر مساجد کے بنانے کا سلسلہ جاری و ساری ہے. الحمدللہ آج سے نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے مسلسل مسجدیں جو اللہ کا گھر کہلاتی ہیں, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, مسجدیں اللہ کا گھر ہیں, اللہ کے گھر کا مقام پانے والی یہ عمارتیں, یہ بلڈنگیں نبی کے دور سے مسلسل بنائی پابندی آ رہی ہے اور لوگ اس کو بناتے جا رہے ہیں. الحمدللہ یہ امت مسلمہ کا ایک مستحسن اقدام, بہترین اقدام, قابل تعریف اقدام. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کم و بیش 25 احادیث ایسی ہیں. کتنی؟ 25. 20 پر 5 احادیث ایسی ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے بنانے والے کی خوشخبری اور مسجد کو آباد کرنے والے کی خوشخبری بیان فرمائی. 25 احادیث میں, ایسے تو تقریباً میرے علم میں 40 احادیث, لیکن اس میں 25 حدیث
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا من بنا للہ مسجدا, یہ مشہور حدیث ہے جو ہر جگہ ہمیں اور آپ کو کہنے اور سننے کو ملتی ہے. آپ نے بیان فرمایا من بنا للہ مسجدا, جو شخص اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کو خوش کرنے کے لیے, آخرت میں کامیابی کے لیے, جنت میں داخلے کی نیت سے مسجد بناتا ہے, بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ, اللہ تعالیٰ اس کے لیے اتنا ہی ایک گھر جنت میں بنا دیتے ہیں, جنت میں بنا دیتے ہیں. تو مساجد کا بنانا قابل تعریف کام ہے, قابل فضیلت ہے, قابل اہمیت ہے. یہ فضیلت اور اہمیت میں یا میرے ابا یا میرے استاد نہیں بیان کرتے ہیں, بلکہ ان تعریفوں کو اللہ نے اپنی کتاب قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حدیث سے بیان فرمایا ہے. اور ایک حدیث میں آپ نے کہا اگر کوئی شخص, کبھی کبھار کیا ہوتا ہے لوگوں کے تصور میں, لوگوں کے خیال میں مسجد کا مطلب بڑی مسجد بنانا ہوتا ہے, بڑی مسجد بنانا ہوتا ہے. وہ سوچتا ہے کہ اتنی بڑی مسجد بنانا تو میرے طاقت کی بات نہیں ہے, میرے پاس چھوٹا سا پیسا ہے, مختصر پیسا ہے, میں اتنا بڑا کام نہیں کر سکتا. تو ایسے خیال کو رد کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اگر کوئی شخص ایک پرندے کے گھونسلے کے برابر بھی مسجد بناتا ہے, پرندے کا گھونسلہ کتنا ہوتا ہے, 4,000 square feet, 5,000 square feet, نہیں, 1 square feet بھی نہیں ہوتا. تو اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹی مسجد کی تعلیم دی, کہا اگر کوئی آدمی ایک چھوٹی سی مسجد اپنی زندگی میں بناتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اتنا خوش ہوتا ہے کہ اس کی نیت کے مطابق ہزاروں گنا بڑھ کر اس کو ثواب دیتا ہے, اس کو ثواب دیتا ہے. تو حضرات یہ مختصر باتیں مساجد کی اہمیت, مساجد کی فضیلت اور مساجد کے وجود کے سلسلے میں ہیں. اسی کا ایک سلسلہ انہی فضیلتوں کی روشنی میں, انہی اہمیتوں کی روشنی میں اللہ کے فضل و توفیق سے چند لوگوں نے مسجد کی فکر کر کے, اللہ کے فضل اور آپ لوگوں کے حسن تعاون سے اس مسجد کو وجود میں لایا. پہلے تو اللہ کا فضل, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ جیسے احباب کو اس کا معاون بنایا, اس کی مدد کرنے والا بنایا, تو یہ مسجد ترقی کرتے کرتے یہاں تک پہنچی. اور ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں ابھی پچھلا رمضان گزرا, خواتین پڑوس کے گھروں کی چھتوں پر نماز ادا کی, تراویح کے لیے جگہ نہیں تھی تو چھتوں پر جا کر ہمارے خواتین نے تکلیف برداشت کرتے ہوئے وہاں نماز پڑھی. ابھی ہم جمعہ کو دیکھتے ہیں لوگ چپل ہٹا ہٹا کر نماز پڑھتے ہیں, اگر روڈ پر انتظام کیا جائے تو شاید پوری روڈ بھر جائے, پوری روڈ بھر جائے. اسی طرح پنج وقتہ جو مسلی ہے وہ لوگ دیکھتے ہیں, اثر مغرب عشاء میں نچلا حصہ مکمل ہو کر لوگ اوپر چلے آتے ہیں. یہ بنانے کے بعد اللہ نے اس کو آپ اپنے بدن سے آباد کیا, پھر یہ موقع یہاں تک آ پہنچا کہ مسجد میں تنگ دامنی کا شکوا کرنے لگی. تو اس کی توسیع کے لیے خواتین کی بھی سہولت اور مرد حضرات کی بھی سہولت کے لیے مسجد توسیع, مسجد کشادہ کرنے سامنے کی زمین خریدی گئی. سامنے کی زمین آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں, الحمدللہ 70/2 لاکھ میں اس کا سودا ہوا, 2 لاکھ روپے دے کر اگریمنٹ کیا گیا, 70 لاکھ کی رقم ادا کرنے 3 مہینے وقت ملا, اور 3 مہینوں میں الحمدللہ رمضان آیا, رمضان میں اعلانات ہوئے اور بہت سی جگہوں پر ہمارا میسج پہنچا, تقریباً 18 سے 20 لاکھ روپے ہمارے پاس جمع ہوئے صرف یہی سے الحمدللہ. اس کے بعد رمضان کے بعد میں اور ہمارے مسجد کے صدر اور مختلف لوگ مل کر پورے کرناٹک کا دورہ کیے تعاون کے لیے, تعاون حاصل کرنے کے لیے. اسی دوران ایک صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا کہ تعاون جمع کرنے کی ضرورت نہیں, پوری مسجد کی زمین میں اپنی طرف سے دفاع کروں گا, وقف کروں گا اور مسجد تعمیر کر کے بھی دوں گا. الحمدللہ خوشی ہوئی, ان کے سے مسلسل رابطہ قائم ہوا. رابطہ قائم ہونے کے بعد بہت سارے مرتبہ انہوں نے ہم کو دوڑ لگوائی اور ان کا گھر کچھ قریب نہیں تھا, میرے یہاں سے 25 کلو میٹر دور کے پاس سے ہوا.
जब कभी जरूरत पड़ती है हम लोग चले जाते हैं, अपने डॉक्यूमेंट देते हैं, सारी मेहनतें हमने की, लेकिन जब रजिस्ट्री की बात उन्होंने मंगल की रात की तो चार शून्य सुबह बिना किसी माहौल गुजर के उन्होंने अपने सारे वालों से मुकर गए, सारे वालों से उन्होंने मुकरा और आसन जी से कह दिया कि मैं किसी दूसरी जगह पर कराना चाहता हूं। डेढ़ दो महीना हमारी मेहनतें उम्मीदें और सब तरफ से हमने अपने आप को रोक लिया उनके इशारे पर, सारी चीजें गुजरने के बाद उन्होंने कहा कि मैं यहां रकम नहीं लगा सकता, किसी दूसरी जगह में मस्जिद बनाना चाहता हूं। उस दिन से आप यकीन माने काफी परेशानी का मामला, वक्त वक्त हो चुका है जो साहब मस्जिद को जमीन दिलाने के लिए दरमियानी साजिश ही बने हमारे दरमियान मौजूद, अल्लाह ने जजाए खैर अता फरमाए, उन्होंने उनको समझाते समझाते साहिब जमीन को वक्त आगे बढ़ाते रहे, यहां तक कि तीन की जगह छह माह का वक्त गुजरा। अब हालत यह है कि हमारे पास सिर्फ 20 लाख रुपये है, 50 लाख रुपयों की हमें जरूरत, चूंकि एक साहब देने वाले थे, हमने टाउन लेने का सिलसिला बंद किया और उनके ऊपर पूरी मेहनत की, आज उन्होंने आसानी से माजरत कर ली, हमने अल्लाह ताला के हवाले करते हैं। हदीस में आता है कि मुश्किल में पड़े हुए लोगों की आसानी करो, लेकिन इन्होंने हमारी आसानी को रोक कर मुझे नहीं अल्लाह के घर पर इन्होंने तकलीफ में डाला है, इंशाअल्लाह ये मामला जाय नहीं जाएगा, अल्लाह उनके लिए जरूर काफी हो जाएगा, अल्लाह उनको काफी हो जाएगा, अल्लाह सारी बातें जान रहा है सुन रहा है। लेकिन इस वक्त हमारे लिए बड़ी तकलीफ की बात आ पहुंची, इतनी बड़ी रकम प्रजस्ता लोगों से हासिल करना, वसूल करना नामुमकिन, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी, अल्लाह के बदल से शहर में बहुत से लोगों से हमने मुलाकात का सिलसिला जारी रखा है। तो आज आपके सामने हम ये ऐलान करना चाहते हैं, गुजारिश करना चाहते हैं, अल्लाह का घर एक मुश्किल में आया, अल्लाह ताला का घर, मैं और आप नहीं, जिम्मेदार नहीं, आप नहीं, कौम नहीं, मुसल्ली नहीं, अल्लाह ताला का घर सब मुश्किल में आ चुका। ऐसे वक्त में आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पर, तालीमात पर, अहादीस पर अमल करते हुए मैं सबसे पहले मैं ताउन का ऐलान करूंगा, ज्यादा से ज्यादा आप मस्जिद का ताउन करें। और दूसरी बात, चूंकि ताउन से बर्जस्ता इतना मुश्किल है, तो अगर आप में से कुछ अहबाब मस्जिद को कर्ज़ हसना के तौर पर फौरी तौर पर रकम जमा करेंगे, इंशाअल्लाह जिम्मेदारान आपसे तहरीर के साथ कर्ज़ हसना लेकर एक अदायगी का वक्त लेकर हम वादा करते हैं इंशाअल्लाह मेंबर नबी से आपकी रकम वक्त से पहले अदा करने की कोशिश की जाएगी इंशाअल्लाह अजीज। अब आपके ताउन की भी जरूरत है, आपके कर्ज़ हसना की भी जरूरत है, क्यों? इसलिए कि वक्त लंबा हो चुका है, उन ओनर के पास जाने के लिए हमें कोई चेहरा ही नहीं, जबकि वो गैर मुस्लिम है, तो मुसलमान भी नहीं, अल्लाह ने उसे हुस्न अखलाक से नवाजा है, बड़ी बात नहीं करता है, लेकिन परेशानी जरूर सामने रखता है। और आगे वक्त बढ़ाना ये हमारे लिए शर्मिंदगी का बाइस होगा कि इतनी बड़ी कौम मिलकर एक अल्लाह के घर की ताकत की मदद नहीं कर सकी, दाव नहीं कर सकी। तो मेरे बात लंबी ना करते हुए मैं इतनी गुजारिश करना चाहूंगा, आप में से जो लोग भी 2 लाख 3 लाख 5 लाख का कर्ज मस्जिद को दे सकते हैं, जल्द से जल्द आप देने की कोशिश करें, यकीन रखें ये कर्ज अमानतदारी के साथ आपको वापस किया जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस बयान फरमाते हैं, मन यस्सर अला मुहसिन, जो शख्स किसी तंगदस्त को आसानी करता है, अल्लाह ताला कयामत की परेशानी उसके लिए आसान करता है। हम यहाँ शख्स की परेशानी आसान नहीं कर रहे हैं, अल्लाह के घर की परेशानी आसान कर, अल्लाह के घर की परेशानी आसान करने जा रहे हैं। अल्लाह आपको आपकी नीयतों के मुताबिक दुनिया में भी अजर देगा, आखिरत में भी आपके लिए कामयाबी का मामला करेगा। अगर आप लोग दे सकते हैं, ये आपकी नजर में कोई देने वाले हैं, जरूर हमारे रहनुमाई फरमाए। अल्लाह ताला का घर इस वक्त मुश्किल में आ चुका है, बड़ी मुश्किल से हफ्ता 10 दिन में हमें रकम अदा करना लाजमी है, इससे ज्यादा वक्त हम लोग नहीं ले सकते। अल्लाह ना करे अगर ये मामला नहीं हो पाया, जमीन वापस चली गई, अल्लाह ना करे से ना हो, तो ये जमीन कयामत तक हमारे लिए अल्लाह के पास शिकायत करती रहेगी। तो हजरत बड़ा बड़ा ताउन भी आप पेश करें और एक
قرض کے طور پر بھی اپنی طاقت کے مطابق 2,00,000, 3,00,000, 5,00,000 کے رقم وسیع کے ذمہ داران تک پہنچائیں, آپ کو اس کی تحریر دی جائے گی. بذریعہ ضمانت کے لیے مسجد کی جو اکاؤنٹ ہے اس کا چیک بھی ہم آپ لوگوں دیں گے, لیکن آپ ضرور اللہ کے گھر پر یقین رکھتے ہوئے ایک مدد کرنے کی کوشش کریں. میں خواتین سے بھی گزارش کرتا ہوں, آپ لوگ بھی مسجد کے کاموں کے لیے زیادہ سے زیادہ آگے بڑھیں, اور جو بھی خاتون اپنے پاس کچھ بھی رقم رکھتی ہے بیکار گھر میں رکھنے کے بجائے اللہ کے گھر پر لگانے کی طرح قرض کوشش کریں. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے مشکل حالات میں اپنے گھر کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ ایسے مشکل حالات میں مسجد کا تعاون زیادہ سے زیادہ کروائے. اللہ تعالیٰ ہم ابو طالب کا واقعہ بیان کرنا چاہیں گے, وہ ختم ہو چکا ہے. جب ابراہ بادشاہ مکے پر حملہ کرنے کے لیے آیا تھا عبداللہ پر, سارے لوگوں کو کہا کہ مجھ تم سے دشمنی نہیں ہے, چلے جاؤ, مجھے صرف اللہ کا گھر ڈھانا ہے, بسمار کرنا ہے. چونکہ ذمہ دار ابو طالب تھے, عبدالمطلب تھے, تو عبدالمطلب جو ہے سب سے آخر میں مکے سے سارے لوگ پہاڑیوں پر چلے گئے, آخر میں عبدالمطلب کعبۃ اللہ کے پاس آئے. کعبۃ اللہ کے پنڈی, جس کو پنڈی کہتے ہیں, کڑی کہتے ہیں, کڑی کو پکڑا اور اللہ سے دعا کیا, اللہ یہ تیرا گھر ہے, اس کی حفاظت فرما. ہم کمزور ہیں, ہمارے اندر یہ مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے, تیرے گھر پر تیرے حوالے کرنے جاتے ہیں, اللہ تیرے گھر کی حفاظت فرما. جبکہ وہ مسلمان بھی نہیں تھے, بس سارے لوگ خالی ہو گئے. ابراہ بادشاہ کعبۃ اللہ کے قریب آیا, اور جیسے جیسے قریب پہنچا اللہ تعالیٰ اس کے زمین میں دھسا کر چھوٹے چھوٹے پرندوں سے اس کی بربادی کا پیغام بھیج کر اللہ اس کو نیست و نابود کر دیا, اپنے گھر کی حفاظت. مشکل حالات آتے ہیں, مشکل اوقات آتے ہیں, آج بھی ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہ تیرا گھر ہے, ہم کمزور بندے ہیں, ناتواں بندے ہیں, تیرے گھر کی حفاظت فرما اللہ. تو اللہ تعالیٰ حفاظت کا ذریعہ آپ لوگوں کو بنائے گا, آپ لوگوں کے دل میں تعاون کا, قرض حسنا کا خیال رہے گا, آپ شیطانی مسابس سے نہ جاتے ہوئے آپ سیدھے سیدھے اللہ کے گھر کا تعاون فرمائیں. ہماری گزارش اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو نیکیوں میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ مسجد کی پریشانی میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو مل کر اس مسجد کی مشکل کا پریشانی کا مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نیکیوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت کا کامیاب ہوگا ہمارے عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.